عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت خرج النبي صلى الله عليه وسلم غداة وعليه مرق مرحل من شعر أسود فجاء الحسن بن علي فأثقله ثم جاء الحسين فدخل معه ثم جاءت فاطمة فأثقلها ثم جاء علي فأثقله ثم قال إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا وعن المسور بن مخضم رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال فاطمة بزعة مني فمن أغضبها أغضبني وعن البراء بن عازب رضي الله عنه قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم والحسن بن علي على عاتقه يقول اللهم إني أحبه فأحبه وعن ابن عمر رضي الله عنهما أنه قال أهل العراق يسألون عن قتل الذباب وقد قتلوا ابن بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال النبي صلى الله عليه وسلم هما ريحانتان من الدنيا وعن انس بن مالك رضي الله عنه قال سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم اي اهل بيتك احب اليك قال الحسن والحسين وكان يقول لفاطمه ادعي لي ابني فيشمهما ويضمهما اليه وعن ابي سعيد الخدري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الحسن والحسين سيدا شباب الجنه وعن زيد بن ارقم رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم قال من كنت مولاه فعلي مولاه وعن عائشه رضي الله تعالى عنها قالت ما غلط على امراه من النبي صلى الله عليه وسلم ما غلط على خديجه هلكت قبل ان بھی تعلق رکھتی ہیں ان سے بھی محبت ہوتی ہے یہ انسان کی فطرت میں داخل ہے حضرت رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام سے تعلق ہے تو ظاہر ہے کہ آپ کے متعلقین سے اور جن چیزوں کا آپ سے تعلق ہے ان سب سے محبت ہونی چاہیے آپ کے گھر والے ہوں صحابہ کرام ہوں یہاں تک کہ آپ جس شہر میں پیدا ہوئے مکہ مکرمہ اور جہاں آپ تشریف فرما ہے مدینہ پاک ان سب سے محبت ہونی چاہیے اور ان کی عظمت اپنی جگہ پر بھی ہے مکہ کی بھی حرمت ہے مدینہ کی بھی حرمت ہے لیکن اس کے ساتھ ساتھ رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام مکہ میں پیدا ہوئے مدینہ میں آپ کی تدفین عمل میں آئی حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا مکے سے تعلق ہے جو آپ کے جد اعلیٰ ہیں اور اس میں کعبہ ہے اور کعبے کا جو مقام ہے اس بنیاد پر اس سے تعلق و محبت فطرت میں انسان کو داخل ہے اور ہونا چاہیے ہاں یہ ضرور بات ہے اس میں لفظ جو عربی کا ہے وہ اہل ہے اہل بیت تو جس کا ترجمہ ہم لوگ اردو میں کرتے ہیں گھر والے اور والا جو ہے تجیب خاص معنی رکھتا ہے جیسے دودھ والا تو دودھ والے کا مطلب کیا ہوگا جو دودھ کے لیے بھینسیں رکھتا ہے بھینسوں کو دودھتا ہے پھر آ کر دودھ آپ کے حوالے کرتا ہے آپ اس کے پیسے حوالے کرتے ہیں وہ دودھ آپ کے حوالے کرتا ہے تو اس کو دودھ والا جو دودھ لے کر آئے اسی طرح جو جس چیز کا کاروبار کرتا ہے اس کو والا کہتے ہیں تو عربی یہ اردو کا جو لفظ والا ہے اس کا مطلب قریب قریب وہی نکل آتا ہے جو اہل کا ہے یعنی اس کے اندر آبادی شرط ہے یعنی جس کی وجہ سے کام چلے برکت ہو آگے بڑھے اس میں والا لگائیں اگر ایسا نہ ہو تو میں والا نہیں کہیں اور اسی کو عربی میں اہل کہتے ہیں اور اہل میں آبادی بھی آ جاتی ہے اور یہ اردو میں بولا جاتا ہے اہل و عیال عیال بڑھا دیا جائے آپ کے گھر والے تو گھر والے کا مطلب کیا ہوا یہاں بھی دیکھیں وہی کلمہ کیا گیا گھر والے
گھر والوں میں بیویاں بھی ہیں یعنی گھر کی خواتین بھی ہیں اور بچے بھی ہیں. آپ کے گھر والے ٹھیک ہیں؟ تو کبھی تو گھر والے جب کہیں گے تو بیوی مراد ہوتی ہے, اور کبھی گھر والے کہیں گے تو سارے افراد خاندان مراد ہوتے ہیں, تو دونوں ہی مراد ہوتے ہیں. تو اسی طرح اہل کا لفظ بھی دونوں پر صادق آتا ہے عربی میں, یعنی گھر کے خواتین خاص طور سے اہلیہ, اور گھر کے بچے ناتی پوتے نواسے پوتے, یہ سب اس میں شامل ہیں. لیکن اس میں ایک لفظ جو ابھی ہم نے بتایا, جو ہم بتانے کی کوشش کر رہے ہیں, وہ یہ ہے کہ جس سے گھر آباد ہو اس کو اہل کہیں گے, اور جس سے گھر برباد ہو وہ اہل میں نہیں ہوتا, اس سے نکل جاتا. اسی لیے جب کوئی اپنے گھر میں بیاہ کر کسی کو لاتا ہے تو اس کا نام ہوتا ہے اہلیہ, گھر والی. لیکن جب وہ غلط کام کرتی ہے اور اطاعت شوہر کی نہیں کرتی اور بھی برے کام کرتی ہے تو شوہر غصے میں آ کر اس کو گھر سے نکال دیتا ہے, اسی کو کہتے ہیں طلاق دے دیا. تو معلوم پہلے تو اہلیہ بنی لیکن کیونکہ اہلیت کا ثبوت نہیں دیا تو اس کو گھر سے خارج کر دیا گیا, وہ اہل نہیں رہا. تو اس سے محبت کی ضرورت نہیں, اس لیے کہ وہ نکال دیا گیا, چاہے دل تھوڑا بہت مائل بھی ہو اس کی طرف, کیونکہ ایک رشتہ ہو گیا تھا کچھ تعلق ہو گیا تھا, دل ادھر بھی مائل ہوتا ہے تو وہ ان کی اہلیہ, لیکن اس سے تعلق نہیں رکھا جائے. اور اگر دل چاہے بھی تو دل کو روکا جائے گا, مگر اس کے برخلاف اگر وہ گھر والی مطیع و فرما بردار ہے, اس کے آنے سے گھر بن گیا سنور گیا, اس سے اللہ نے اولاد بھی عطا فرمائی اور اولاد بھی نیک عطا فرمائی, تو پھر اس سے بھی تعلق رکھنا ہوگا, اس کی اولاد سے بھی تعلق رکھنا ہوگا. تو اہل میں یہ شرط بھی ہے کہ جس سے آبادی ہو بربادی نہ ہو, جس سے گھر سنورے بنے ترقی ہو اور اس میں زوال نہ ہو اور تنزل نہ ہو. اب جب یہ بات ذہن میں آ گئی تو یوں سمجھیے کہ اب رسول پاک علیہ الصلاۃ والسلام کے گھر والے خاص طور سے وہ خواتین آپ کی اہلیہ ازواج مطہرات جو ہر گھڑی اور ہر لمحہ آپ کی خدمت کے لیے رہتی تھی, اور آپ کی خدمت کرنے کا مطلب یہ تھا کہ پوری امت کی خدمت کر رہی. حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جو سلوک کیا ہے, اگر یہ کہا جائے کہ تمام انسانوں پر حضرت خدیجہ کا احسان ہے تو غلط ہے. سب سے پہلے حضرت خدیجہ ہی ہیں جنہوں نے رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی تسلی کا سامان کیا. آپ جب غار حرا تشریف لے گئے اور وہاں وہ سارے حالات پیش آئے اور آپ آ کر تھوڑے سے پریشان ہوئے, بوجھ محسوس کیا, تو حضرت خدیجہ سے یہ کہا آپ نے, مجھے اپنی جان کا خطرہ معلوم ہوتا ہے. تو حضرت خدیجہ نے نہایت کی اعتماد کے ساتھ کہا, ہلکیز بنی, آپ کو اللہ ضائع نہیں کر سکتا, رسوا نہیں کر سکتا, آپ تو بڑے بااخلاق ہیں. اور پھر وہ اخلاق کی فہرست بھی حضرت خدیجہ نے گرا دی, اور پھر یہی نہیں بلکہ حضرت ورقہ بن نوفل کے پاس بھی نہیں کہ تاکہ اور تسلی ہو جائے. تو حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ساری امت پر احسان ہے. پھر اس کے بعد حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ساری دنیا پر احسان ہے. اگر حضرت عائشہ رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے کلام کو محفوظ نہ رکھتی اور خواتین امت کے لیے وہ سرمایہ علم کو بچا کے نہ رکھتی نہ دیتی منتقل نہ کرتی, تو آج اتنا بڑا سرمایہ جو علم کا ہم کو ملا ہے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ذریعے سے وہ نہ ملتا. تو ان خواتین کا کتنا بڑا احسان, تو اب ان کے ساتھ کیا رویہ ہونا چاہیے امت کا. اسی لیے ان کو امہات کا لقب دیا گیا ہے, وہ مائیں ہیں, سارے مومنین کی مائیں ہیں. اور اسی لیے یہ حکم بھی ہے قرآن میں صراحتاً کہ رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام جب دنیا سے تشریف لے جائیں تو آپ کی بیویوں میں سے کسی بیوی کو یہ حق نہیں ہے کہ وہ شادی کر لیں یا ان سے کوئی شادی کرے, کیونکہ وہ ماں, جتنے بھی انسان پائے جاتے ہیں ان سب کی ماں, تو ظاہر ہے اپنی ماں سے کون
نکاح کر سکتا، منع کر دیا گیا، اس لیے کہ ان کا احترام ملحوظ رکھنا، ان کا ادب کرنا، ان کی عظمت دل میں ہونی چاہیے. تو اہل بیت سے ازواج متحرات بھی مراد ہیں اور آپ کی بیٹیاں بھی ہیں، خاص طور سے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ، اس لیے کہ اور بیٹیوں کا انتقال تو آپ کی زندگی میں ہو گیا. حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ ہی زیادہ ساتھ رہی اور اولاد بھی حضرت فاطمہ ہی سے چلی، اس لیے حضرت فاطمہ کو خصوصیت حاصل ہو گئی، ورنہ اور بیٹیاں بھی اسی طرح شامل ہیں جس طرح حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ. اور پھر حضرت فاطمہ کے بیٹے بھی اس میں شامل ہیں، یعنی حضرت حسن اور حضرت حسین، یہ دونوں بھی اسی طرح اہل بیت میں ہیں جس طرح ازواج مطہرات. یہ معلوم یہ ہوا کہ اہل میں بیویاں بھی ہیں اور آپ کی بیٹیاں بھی ہیں اور آپ کے نواسے بھی ہیں، اور جیسے کہ ہم نے عرض کیا جبکہ وہ آپ کے راستے پر بھی ہوں، آپ کی آنکھوں کے چھنڈک بھی ہوں اور آپ کے دین کو پھیلانے کا ذریعہ بھی ہوں، اور ایک دفعہ نہیں آج تک، اس وقت تک اور انشاءاللہ قیامت تک ان سے دین کا فائدہ پہنچتا رہے. حضرت حسن کے اولاد اور حضرت حسین کے اولاد سے امت کو جو نفع پہنچا ہے، پہلے وہ سب جانتے ہیں، تاریخ اٹھا کر دیکھ لیں، اور آج بھی ان کے اولاد سے جو نفع پہنچ رہا ہے وہ پہنچ رہا ہے، اس لیے ظاہر ہے کہ ان سے بھی محبت یہ علامت ایمان ہے. اور خود قرآن مجید میں فرمایا گیا حضرت نوح علیہ السلام جن کا بیٹا ان کے راستے سے ہٹ گیا، تو قرآن مجید میں جب واقعہ پیش بیان کیا گیا کہ ان کا بیٹا ڈوب گیا، پہاڑ پہ چڑھ گیا تھا، وہاں بھی موج پہنچ گئی، طوفان کی ایک لہر آئی اور اس میں بہ گیا، تو حضرت نوح کے منہ سے نکلا کہ آپ نے فرمایا تھا کہ اے اللہ، آپ نے فرمایا تھا کہ تمہارے گھر والوں کو بچا لیں گے، کہ میرا بیٹا میرے گھر والوں میں سے، انہ من اہلی، یہی لفظ استعمال کیا حضرت نے، یہ میرا اہل میں سے ہے، تو اللہ تعالیٰ فرمائے انہ لیس من اہلی، نہیں نوح یہ تمہارے بیٹوں میں سے، یہ تمہارے اہل نہیں، اہل میں سے نہیں ہے. تو معلوم ہوا جو راستے پر نہ ہو ہٹا دیا جائے گا. تو یہ جو ہم نے شروع میں عرض کیا تھا کہ اگر وہ گھر والا یا گھر والی صحیح نہیں ہے تو اس کو اس سے خارج کر دیا جاتا ہے، کیونکہ اہلیت نہیں ہے تو وہ اہل نہیں ہے، اہلیت ضروری ہے. تو یہاں پر اہلیت کیا ہے؟ حضرت نوح کی بات ماننے والا ہوتا، ایمان والا ہوتا تو پھر وہ اہل ہوتا، کیونکہ وہ ایمان والا نہیں ہے. کیا فرمایا؟ انہ لیس من اہلک، انہ عمل غیر صالح، کہ اس کا عمل بہت خراب ہے اس لیے وہ تمہارا اہل نہیں. تو حضرت نوح فوراً انہوں نے معافی مانگی اللہ کہ ایسی بات میں نے زبان سے کہہ دی. تو معلوم یہ ہوا کہ اہل وہی ہوگا جو راستے پر ہو. تو اب حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ، آپ کی دوسری شہزادیاں سب ایمان والی ہیں تو سب اہل میں ہیں، آپ تمام ازواج مطہرات سب ایمان والیاں ہیں اور سب اہل ہیں، اسی طرح حضرات حسنین یہ بھی آپ کے اہل میں سے ہیں، اس لیے بھی صاحب ایمان ہے، بلکہ صاحب ایمان ہی نہیں، رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ تک فرمایا کہ سیدہ شباب اہل الجنہ، جیسا کہ بھی آیا حدیث شریف میں کہ وہ دونوں جوانان جنت کے سردار ہوں گے. جنت میں جتنے جوان لوگ ہوں گے، جو جوان یہاں سے گئے ہیں، جن کا انتقال جوانی میں ہو گیا ہے، ان سب کی سرداری اور سیادت ان دو کو حاصل ہوئی ہے. اس لیے ان دونوں کے جوانی میں انتقال ہوا، تقریباً حضرت حسن کا بھی اور حضرت حسین کا بھی، اور جو لوگ جوان جائیں گے دنیا سے ان سب کی سرداری ان حضرات میں لے گی. اور حضرت ابوبکر، حضرت عمر، یہ دونوں بوڑھے ہو کر ایک طرح سے گئے، یعنی جوانی کی عمر سے نکل چکے تھے، 63 سال کی عمر ہو گئی، حضرت ابوبکر کی بھی، حضرت عمر کی بھی 63 سال کی عمر ہوئی. تو ان کو کہا گیا جو اس عمر کے حضرات دنیا سے جائیں گے ان کی سرداری ان دو حضرات کو ملے گی. ابھی اس میں آتا ان سب کی سرداری تو ان دو کو ملے گی، اور جو جوان جا رہے ہیں ان کی سرداری ان دو کو ملے گی. تو معلوم یہ ہوا کہ یہ دونوں بہت صاحب مقام بھی ہیں. حضرت رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے مونڈے پر
حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف فرما تھے, چڑھے ہوئے تھے, تو آپ یہ دعا فرما رہے تھے, اے اللہ میں اس سے محبت کرتا ہوں, آپ بھی اس کو محبوب بنا لیجیے. اور حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ مشابہ بھی تھے بہت رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام, اس لیے تمام صحابہ کرام بھی بڑا خیال رکھتے تھے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ ہے کہ ایک مرتبہ حضرت عمر تشریف فرما تھے, باہر حضرت عمر کے بیٹے حضرت عبداللہ بیٹھے ہوئے, حضرت حسن آئے ملنے کے لیے, لیکن جب یہ دیکھا کہ بیٹے بھی باہر بیٹھے ہیں تو اندر نہیں گئے, باہر ہی سے واپس چلے گئے. حضرت عمر سے بعد میں ملاقات کی, کہا کہ حسن تم آئے نہیں ملنے؟ کہا حضرت میں تو آیا تھا یا امیر المومنین, لیکن آپ کے صاحبزادے عبداللہ باہر بیٹھے ہوئے تھے, میں نے سوچا جب عبداللہ کو اجازت نہیں تو مجھے کیا اجازت ہوگی. تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ ہمارے ارے اللہ کے بندے, کہاں عبداللہ کہاں تم, تمہارے لیے ہر وقت جو اجازت ہے, عبداللہ پر پابندی لگ سکتی ہے لیکن تم پر پابندی نہیں لگ سکتی, تمہاری وجہ سے تو ہم کو کیا کچھ ملا ہے وہ ملا. تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے اس طرح حضرت حسن کا استقبال فرمایا. تو اس میں افراط و تفریط نہیں ہونی چاہیے. اکثر جب اس میں بحثیں زیادہ شروع ہوتی ہیں تو بہت سے لوگ صرف ازواج مطہرات کو اہل بیت میں شامل کرتے ہیں, اور بہت سے لوگ صرف بیٹیوں کو اور نواسوں کو اس میں شامل کرتے ہیں, دونوں باتیں صحیح ہیں. اس لیے میں نے ثابت کرنے کی کوشش کی کہ اہلیہ ازواج مطہرات بھی اہل بیت میں شامل ہیں, اور بیٹیاں صاحبزادیاں اور نواسیں بھی اہل بیت میں شامل ہیں, اور جب شامل ہیں اور صاحب ایمان ہیں اور صاحب مقام ہیں, رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی خوشخبری ان کو حاصل ہے, تو ان کے مقابلے میں کسی اور کو لا کر کھڑا نہیں کرنا چاہیے. یہ بھی بات اچھی طرح ذہن میں رکھے. جیسے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی انہیں میں سے ہیں, اس لیے کہ حدیث میں آتا ہے ایک مرتبہ آپ تشریف فرما تھے, چادر آپ اوڑھے ہوئے تھے, اتنے میں حضرت حسن آئے تو بھی چادر میں آ گئے, حضرت حسین آئے, حضرت حسن کو آپ نے چادر میں لے لیا, حضرت حسین آئے وہ بھی چادر میں آ گئے, حضرت علی آئے آپ نے ان کو بھی چادر میں لے لیا, حضرت فاطمہ آئے ان کو بھی آپ نے چادر میں لے لیا, اور پھر فرمایا اللہ یہ میرے گھر والے, سب پر چادر آپ نے ڈال کر فرمایا یہ میرے گھر والے. تو معلوم ہوا کہ ان کو خصوصی طور پر آپ نے گھر والوں میں شامل فرمایا اس چادر میں لینے کی وجہ سے. اور پھر وہ آیت بھی پڑھی, انما یرید اللہ لیذھیبکم الرجس اہل البیت لیطہرکم تطہیرا. تو اب معلوم ہے کہ یہ سب وہ بہت صاحب مقام ہے. اب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو مقام ہے وہ نہایت بلند, اس لیے کہ حضرت علی سابقین اولین میں سے ہیں, اور سابقین اولین میں بھی سبقت ان کو بہت زیادہ حاصل ہے. سابقین کہتے ہیں جو بہت پہلے اسلام لائے, شروع میں 53 حضرات کا نام لیا جاتا ہے جو بالکل شروع میں اسلام لے آئے ہیں, اور 53 میں حضرت علی ان لوگوں میں سے ہیں جن کے بارے میں یہ اختلاف ہے کہ حضرت ابو بکر پہلے اسلام لائے یا حضرت علی, حضرت خدیجہ نے پہلے کلمہ پڑھا یا حضرت علی نے. تو اب یہ لوگوں نے ایک شکل نکالی, یوں کہا کہ مردوں میں حضرت ابو بکر نے پہلے پڑھا, عورتوں میں حضرت خدیجہ نے پہلے پڑھا, اور بچوں میں حضرت علی نے پہلے پڑھا, اور غلاموں میں حضرت زید نے پہلے, کہ ان سب کو اولیت حاصل ہے. لیکن یہ پتہ نہیں ان میں سے اول کون ہے, کوئی حضرت خدیجہ کو کہتا ہے اس لیے حضرت خدیجہ پہلیا ہے, جب آپ پر وہی نازل ہوئی سب پہلے حضرت خدیجہ کے پاس آپ آئے تو اس لیے حضرت خدیجہ کو لوگ کہتے ہیں پہلے والے. اور حضرت ابو بکر دوست ہیں آپ کے اور ساتھ رہنے والے ہیں, ہر وقت کے ساتھ رہنے والے ہیں. تو بعض لوگ کہتے ہیں پہلے حضرت ابو بکر سے بیان کیا آپ نے, انہوں نے قول اسلام قبول بتاتے ہی حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ اسلام قبول کر لیا. اور حضرت علی تو آپ گھر ہی میں رہتے تھے, جب آپ نے پہلے نماز پڑھی تو حضرت علی نے سب سے پہلے آپ کے ساتھ نماز پڑھی, اس لیے چھوٹے سے بچے تھے 8 سال تو رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ نماز پڑھی. اور حضرت زید آپ کے غلام تھے, آپ کے غلام کیا منہ بولے بیٹے تھے, حضرت زید کو غلام بنا کر لے آئے تھے لوگ اور یہاں مکے میں بیچ دیا گیا تھا, رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کو اپنے پاس رکھا اور اپنا بیٹا بنا لیا, منہ بولا بیٹا.
اور یہی کہا جاتا تھا پہلے کہ زید ابن محمد، لیکن قرآن مجید منع ہو گیا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی نبینہ اولاد تو نہیں، کہ ان کو ایسا نہ کہوں، اس لیے کہ یہ صحیح نہیں ہے، بیٹے تو اپنے باپ کے ہیں، وہ رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے نہیں ہیں۔ تو پھر وہ بدل گیا، محمد زید ابن محمد کہنا بند کر دیا گیا، وہ رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے گھر رہتے تھے۔ جب ان کے گھر والوں کو معلوم ہوا کہ رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے یہاں ہیں، تو ان کے گھر والے آئے اور آ کر بیٹے سے ملے اور اپنے پل لے جانا چاہا ان کو کہ اپنے گاؤں چلو اپنے علاقے میں، تو رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام فرمایا ٹھیک ہے، جانا چاہیں تو بہت خوشی سے جائیں۔ اور پھر آپ نے ان کو دیکھا حضرت زید کو، تو حضرت زید نے کہا حضرت آپ کو چھوڑتے ہیں تو نہیں جا ہی نہیں سکتے، تو آپ نے اٹھا لیے گوڑ دیے، وہ اسی سے اٹھا میرے بیٹے ہو، اس وقت سے منہ میرے بیٹے ہو گئے حضرت زید رضی اللہ عنہ۔ تو اس میں بڑی احتیاط کی ضرورت ہے، حضرت علی رضی اللہ عنہ کو جو اللہ نے مقام عطا فرمایا ہے، اب اس کا مقابلہ نہیں کرنا چاہیے، مقابلہ غلط ہے۔ حضرت علی کا جو مقام ہے جس پر امت کا سب کا اتفاق ہے، چوتھا ہے، حضرت ابوبکر، حضرت عمر، حضرت عثمان، حضرت علی، اور اب حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ صحابی ہیں، بڑے جلیل القدر صحابی ہیں، لیکن حضرت علی کے مقابلے میں ان کو نہیں لانا چاہیے۔ یہ بڑی غلط فہمی ہو جاتی ہے بہت سے لوگوں کو کہ وہ حضرت علی کے مقابلے میں لے آتے ہیں، حضرت علی کے مقابلے میں ان کو لایا ہی نہیں جا سکتا، بہت بعد میں ہے حضرت علی، اس لیے حضرت علی کا مقابلہ جو ہے وہ حضرت ابوبکر، حضرت عمر، حضرت عثمان سے ہے، اس سطح کے لوگوں میں سے، اور حضرت معاویہ بہت بعد کے ہیں، آخر میں اسلام لایا ہے، بالکل فتح مکہ کے وقت، اور یہ حضرات بہت پہلے لائے ہیں۔ تو قرآن مجید میں نصاً یہ فرمایا گیا ہے کہ جو لوگ فتح سے پہلے اسلام لائے ہیں، خاص طور سے حدیبیہ سے پہلے جو ایمان لائے ہیں، وہ اعظم درجہ، ان کا درجہ بہت بلند ہے، اور جو اس کے بعد لائے ہیں وہ بھی اچھے لوگ ہیں، اور کلم وعد اللہ حسنا، جب سے اللہ تعالیٰ نے اچھا وعدہ کر رکھا ہے، تو اب جو لوگ پہلے اسلام لائے ان کا درجہ سب سے اونچا ہے ان کے مقابلے میں۔ اسی طرح حضرت حسین کے مقابلے میں یزید کو نہیں لانا چاہیے، بڑی بہت ہی یعنی غیر مہذب بات ہے، اللہ کے رسول کو جہاں سے میں سمجھتا ہوں تکلیف پہنچانے والی بات ہے کہ یزید کے مقابلے میں لایا جائے، یزید تو صحابی بھی نہیں ہے، یزید تو صحابی بھی نہیں، اور ان کے بارے میں اچھی رائے بھی نہیں ہے، علماء امت کی کبھی بھی اچھی رائے نہیں رہی، زیادہ زیادہ لوگوں نے خاموشی اختیار کی، اگر کوئی یہ چاہتا ہے کہ اس میں نہ پڑے تو خاموش رہے، ورنہ علماء کے سلسلے میں جو خیال 1400 سال میں چلا رہا ہے، جس میں ہمارے تمام اکابر حضرت مولانا قاسم صاحب نانوتوی سے لے کے ہمارے حضرت مولانا تک سب کا خیال، وہ معلوم ہے کہ کسی کرائے کے بارے میں اچھی نہیں اور اچھی ہو بھی نہیں سکتی، اس لیے جو حضرت حسین کے ساتھ معاملہ کیا گیا اور پھر واقعہ حرہ جو پیش آیا، اس میں جو کردار ادا کیا گیا، اس کے بعد کوئی تعریف کرے یہ تو کرے، 1400 سال میں ایک فرد ایسا نہیں ہے جس نے تعریف کی ہو، ہاں زیادہ سے زیادہ کچھ خاموش رہے، خاص طور سے امام احمد کے بارے میں ان کے بیٹے نے پوچھا کہ آپ یزید کو کل لعنت نہیں بھیجتے، تو انہوں نے کہا میاں صاحبزادے میں نے کبھی کسی کو لعنت نہیں دی، بس اتنا فرمایا، تو لعنت نہ بھیجا نہیں، برا نہ کہیں، لیکن اچھا کہنا تو کسی طرح جائز ہی نہیں کہ اس کی تعریف کی جائے، اور وہ بھی حضرت حسین کے مقابلے جن کے بارے میں حدیث میں آ رہا ہے کہ وہ سیدہ شباب اہل جنہ، اور جنہ نوجوان جو اہل جنت ہیں ان کے سردار ہوں گے، اسی لیے حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ کو جس شخص نے قتل کیا تھا، شہید کیا، اس کے بارے میں تجویز میں خود آتا ہے کہ جب وہ مرا تو اس کی قبر جب لاش رکھی گئی تو سانپ اس کی ناک سے نکلا اور منہ میں داخل ہوا، پھر منہ سے نکلا، پھر ناک میں داخل ہوا، 3 دفعہ یہ واقعہ پیش آیا، تلویزی میں موجود ہے روایت۔ تو حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سلسلے میں بہت احتیاط کرنے کی ضرورت ہے، اور اہل بیت سے محبت جو ہے
جیسے کہ ابھی شروع میں عرض کیا یہ ایمان کا تقاضا بھی ہے. کیونکہ اللہ سے محبت اس نے جو نعمتیں عطا کی ہیں اس سے وجہ سے ہونا چاہیے, اور رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام سے محبت اللہ کی وجہ سے ہونی چاہیے, اور رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام گھر والوں سے محبت رسول اللہ کی وجہ سے ہونی چاہیے کہ وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر والے ہیں. اس میں ایک بات ہمارے حضرت مجدی الفیانی رحمۃ اللہ علیہ کے والد فرمایا کرتے تھے کہ اہل بیت سے محبت کو ایمان پر خاتمے میں بڑا دخل ہے, اس میں خاتمہ میں اہل بیت کی محبت کو بڑا دخل ہے. تو حضرت مجدی صاحب نے لکھا ہے اپنے مکتوبات میں, جب والد صاحب کا انتقال ہونے لگا تو میں نے عرض کیا کہ آپ یہ بات فرمایا کرتے تھے, اس وقت کیا حال ہے؟ کہا کہ اس محبت کا اثر پا رہا ہوں. یہ بالکل انتقال کے وقت کی بات ہے. ہوتا یہ ہے کہ دیکھیے, آدمی کسی کا بیٹا ہے, کسی کا بھتیجا ہے, آپ ہر وقت اس کی برائی کریں تو چاہے وہ کچھ نہ کہیں لیکن اس کا دل آپ سے ہٹ جائے گا, یا آپ کو ہٹانے کی کوشش کرے گا, ان کو ہٹاؤں لے جاؤ, ہر وقت اس طرح باتیں کرتے. یہی ہوتا ہے اہل بیت کے سلسلے میں. اگر خدا نخواستہ اہل بیت کے سلسلے میں برا خیال پیدا ہوا تو صرف راستہ بدل دیا جاتا ہے. پرانے زمانے میں سنا ہوگا کہ اونٹ کی سواریاں چلتی تھیں, رات کو اونٹ پہ بیٹھتے تھے, اس پہ بیٹھ جاتے تھے, اونٹ کو ایک طرف کر لیتے تھے, اب اونٹ چلا جا رہا تو کوئی شریر آدمی ایسا ہوتا تھا کہ اونٹ کو لکیر پکڑ کے پھر الٹا گھما دیتے تھے, اب وہ اس پر بیٹھا جو ہے سو رہا ہے, اونٹ کا راستہ بالکل بدل گیا. اب جو صبح ہوئی کہ جہاں چلے پھر وہیں تو موجود ہیں, رات بھر چلے اور پھر اپنی جگہ موجود, لیکن اب آنکھ کھلی تو معلوم ہے تو بڑا گڑبڑ ہوں گے, پتہ بھی نہ چلا. بالکل یہی حال ہوتا ہے اہل بیت سے. اگر خدا نخواستہ جن میں قدرت پیدا ہو جائے تو ایسے ہی اونٹ کا راستہ بدل جائے. جب انتقال کا وقت آتا ہے تو پھر اس کی آنکھ کھلتی آ رہی ہے تو بالکل الٹا ہو گیا. یہی سمجھ لیں کہ بمبئی جا رہے ہیں, کلکتے کی گاڑی بیٹھ گئے, اب اسٹیشن آ رہے ہیں, راستے میں آپ کو کچھ پتا نہیں کون سا اسٹیشن آتا ہے, اس لیے ایک اسٹیشن سب ایک طرح کے ہوتے, تو گاڑی چلی جا رہی ہے. آپ یہ سمجھ رہے ہیں تو ہم صحیح گاڑی جا رہے ہیں, اسٹیشن بھی گزر رہے ہیں اور بھیڑ بھی چڑھ رہی ہے اور کھانے کی چیزیں مل رہی ہیں, آرام بھی اسی طرح ہے, لیکن جب کلکتے میں گاڑی رکے گی تب آپ کو پتہ چلے گا بالکل جانا کہا تھا اور پہنچے کہاں. بالکل یہی خطرے کی بات ہوتی ہے کہ زندگی اچھی سے گزرتی رہتی ہے, کچھ پتا نہیں چلتا, لیکن جب موت کا وقت آتا ہے تو پھر اس وقت پتہ چلتا ہے کہ جو ہمارے دل میں قدرت تھی وہ آج رنگ لائے, اور خدا نخواستہ ایمان جس سلب ہو جانے کا خطرہ ہوتا ہے. اس لیے اس سلسلے میں بہت ہی احتیاط کی ضرورت ہے, بڑی بھی احتیاطیاں ہونے لگی ہیں. اپنے لڑکے کے سلسلے میں آپ کوئی صاحب ہوں ان سے پوچھئے کہ ان کا لڑکا کتنے نالائق ہو اور کوئی آ کے ان کے سامنے برائی کر دے تو بہت ناک مہو چڑھائیں گے. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم گھر والوں کے بارے میں اس کی ضرورت ہو گئی کہ اس طرح آسانی سے کہتا رہے جبکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پیشن گوئی فرما رہے کہ فاطمہ جگر گوشہ ہے میرا, جو اس کو ناراض کرے گا وہ مجھے ناراض کرے. حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں تو آپ کا معمول یہ تھا کہ جب سفر سے آتے تھے تو پہلے حضرت فاطمہ کے گھر جاتے تھے, اور حضرت فاطمہ کھڑی ہوتی تھی, استقبال کرتی تھی, اپنی جگہ بٹھاتی تھی اور بوسہ لیتی تھی, اور جب حضور پاک صلی اللہ جانے لگتے تھے تو حضرت فاطمہ کی تقبیل فرماتے اور تشریف لے جاتے. سب سے پہلے حضرت فاطمہ کے گھر آتے اور سب سے آخر میں حضرت فاطمہ کے گھر سے نکلتے. ایک مرتبہ انتقال کے وقت جب آپ آخری مرض میں تھے اور حضرت فاطمہ کی تشریف لائیں تو کچھ کان میں حضرت فاطمہ سے کہا تو حضرت فاطمہ ہنسنے لگی, پھر کچھ کان میں کہا تو حضرت فاطمہ رونے لگی. حضرت عائشہ فرماتی کہ میں تو فاطمہ کو بڑی عقل مند سمجھتی تھی لیکن آج کا عجیب حرکت کی انہوں نے کہ ایک دفعہ روئی ایک دفعہ ہنسی. تو انہوں نے کہا الگ بلاتے ہیں فاطمہ سے کہ کیا بات ہے کیا کہا؟ تو کہا نہیں راز نہیں بتاؤں گی. ابھی جب رسول پاک علیہ السلام انتقال ہو گیا تو بتایا,
کیا کہا تھا؟ کہا اصلاً کہا یہ تھا کہ فاطمہ سب سے پہلے تم ملو گی مجھ سے آ کر وہاں جنت کے، تمہیں خوش ہو گئی، بڑا مزہ آیا. پھر آپ نے فرمایا اس مرض میں مجھے جانا ہے دنیا سے، میں رخصت ہونے والا ہوں، بچوں گا نہیں، تمہیں رونے لگی. اور ہوا بھی یہی کہ چند مہینے کے بعد حضرت فاطمہ کا انتقال اور تشریف لے گئی. تو حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ کی اس قدر آپ چاہتے تھے، وجہ یہی ہے کہ حضرت خدیجہ کے بارے میں کیا فرماتے ہیں، ایک مرتبہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ حضرت مالوں کا بس ایک ہی بیوی ہے آپ کی، حضرت خدیجہ. حضرت عائشہ ہی کہہ سکتی ہے، ہر آدمی کہہ بھی نہیں سکتا. اور خود حضرت عائشہ کہتی مجھے کسی عورت پر اتنا لطف نہیں آیا جتنا حضرت خدیجہ پہ آتا تھا. کیا آپ حضرت خدیجہ کے اتنی والہانہ انداز سے محبت سے ذکر فرماتے تھے کہ مجھے بڑا عشق آتا تھا کیا، حالانکہ میری شادی سے پہلے ان کا انتقال ہو چکا تھا، لیکن آپ برابر حضرت خدیجہ کا ذکر کرتے تھے کہ وہ ایسی ہیں. اور کبھی کبھی آپ بکری ذبح ہوتی تو اس کا گوشت حضرت خدیجہ کی سہیلیوں کو بھیجا کرتے، جتنی سہیلیاں ہیں سب کو بھیجو، بہنیں ہیں ان کی. ایک دن ان کی بہن آ گئی خالہ، تو جب داخل ہوئی تو آپ نے پوچھا کون، تو ان کا خالہ. تو آپ اتنا خوش، اچھا خالہ ہیں، آئیے آئیے اچھی. تو آپ اتنا خوش حضرت خدیجہ سے، تو حضرت عائشہ نے ایک دن کہہ دیا کہ حضرت معلوم تھا بس ایک ہی ہے آپ کی بیوی. تو آپ نے فرمایا کہ بھائی دیکھو، حضرت خدیجہ ہی تو ہے جن سے میری اولاد بھی ہے، اور حضرت خدیجہ وہ ہیں جن کو اوپر سے حکم مجھے دیا گیا کہ ان کو جنت میں موتی کے گھر کی خوشخبری سنا دو. یہ حضرت خدیجہ کے بارے میں ظاہر ہے حضرت خدیجہ میں نے عرض کیا کتنا پوری عمر پر احسان کرے. اور دوسری طرف حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا حال یہ تھا کہ آپ نے ایک موقع سے حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا کہ دیکھو عائشہ کے بارے میں احتیاط کرو، کوئی بیوی میری ایسی نہیں ہے کہ میں اس کے ساتھ ایک ہی لحاف میں ہوں اور وہی نازل ہوئی ہوں سوائے عائشہ. عائشہ کو یہ مقام حاصل ہے کہ وہی نازل ہوتی ہے، وہ میرے ساتھ لیٹی ہوئی ہوتی ہے، میرے ساتھ ہوتی ہے میرے لحاف میں. تو حضرت عائشہ کا مقام اس سے معلوم ہوتا ہے. تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بھی مقام بہت بلند ہے، اور اگر نہ ہوتا تو اس کا ذہین بھی حضرت عائشہ بہت زیادہ تھی. ایک مرتبہ رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت عائشہ سے فرمایا کہ عائشہ میں جانتا ہوں جب مجھ سے ناراض ہوتی ہو، اور اس وقت بھی جانتا ہوں جب تم سے خوش ہوتی ہو. کہنے کیسے؟ کہنے جب خوش ہوتی ہو تو کہتی ہو میں محمد کے رب کی قسم، اور جب ناراض ہوتی ہو کہتی ہو ابراہیم کے رب کی قسم. تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ حضرت ظاہر میں تو کچھ ہوتا ہے، دل میں رکھے، دل سے تو ہر وقت محبت ہے. فوراً حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ بات کرنے لگی، اور آپ ان کے ساتھ ایسا معاملہ بھی کرتے تھے، مطلب آپ دوڑے حضرت عائشہ کے ساتھ. اور شروع میں دوڑے تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہلکی تھی، تو آگے بڑھ گئی. پھر کچھ دنوں کے بعد آپ دوڑے حضرت عائشہ کے ساتھ، اس وقت حضرت عائشہ بھائی ہو گئی بدن کی، تو پیچھے ہو گئی تو کا بدلا ہو گیا، اس وقت تم نکلی تھی اب اس وقت نہیں. اور آخر حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بعض دفعہ کھیل آتا تھا، حبشی کچھ آتے تھے اور کرتب دکھاتے تھے، چلتے کودتے تھے، تو مجمع لگ جاتا دیکھنے والوں کا. حضرت عائشہ کی عمر بہت کم تھی، وہ بھی دیکھنا چاہتی تھی، تو رسول پاک علیہ السلام حضرت عائشہ کو کھڑا کر لیتے پیچھے، اور کان اور مونڈے کے درمیان پیچھے سے کھڑی بھی پکڑے ہوئے جھک کے دیکھتی رہتی تھی. اچھی سے جاؤ، اس کا خیال حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اس سے یہ بھاگی معلوم ہوئی کہ شوہر کو اپنی بیوی کی طرح خیال رکھنا چاہیے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم زیادہ قیمتی وقت دنیا میں کسی کا ہو سکتا ہے؟ کسی کوئی انسان آج تک ایسا پیدا نہیں ہوا جس کے پاس اتنا قیمتی وقت ہو جتنا رسول پاک. لیکن آپ اپنا اتنا قیمتی وقت حضرت عائشہ سے اس کو کھیل نکالنے کے لیے. اس سے بات یہ معلوم ہی کبھی کبھی کھیل اور تفریح بھی اجازت ہے، اور خود دیکھا جا سکتا ہے
یہ دین کے مناسب نہیں تھے. مطلب یہ ہے کہ اہل بیت سے محبت طبعی بھی ہے اور ایمان کا تقاضا بھی ہے, اور رسول پاک علیہ السلام سے محبت کا بھی تقاضا ہے. تو اہل بیت سے محبت, ازواج مطہرات سے ہی محبت ہو, اور بنات طاہرات سے بھی محبت ہو, اور آپ کے لباسوں سے بھی محبت ہو, اور آپ سے جس کو بھی تعلق ہے اس سے محبت ہو. اللہ تعالی ہم سب کو صحیح محبت کا فرمان ہو. آپ علماء کرام کی نادر تقاریر اور کلام شاعر بزبان شاعر کے دو منفرد سلسلے نداء الاسلام کیسٹ سیریز اور کاروان سخن کیسٹ سیریز, ترتیب و پیشکش عبد المتین منیری, دار المعارف امین الدین روڈ, منیر آباد, بھٹکل, ین کے, پن کوڈ نمبر 5813200 انڈیا. ای میل کا پتہ منیری @